बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि साबिक वज़ीर आज़म बदअमनी फैलाने पर जेल में हैं। देखा जाए तो निगरान वज़ीर आज़म का कभी भी ये काम नहीं बनता कि वो किसी के अगेंस्ट या किसी के सपोर्ट में बयान दें, और देखा जाए तो निगरान वज़ीर आज़म का हमेशा से एक काम बनता है, वो ये है कि मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन कराना और मुल्क के अमूर को आगे बढ़ाना। क्योंकि निगरान वज़ीर आज़म ना ही अवाम के मैंडेट से वज़ीर आज़म बनते हैं, न ही अवाम की वोट की ताकत से। तो निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब को चाहिए कि वह आइन और कानून के मुताबिक जो जिम्मेदारियां निगरान वज़ीर आज़म को दी गई हैं सिर्फ और सिर्फ उन्हीं जिम्मेदारियों को जो है निभाया जाए और उनसे हट कर जो है किसी किस्म का काम ना किया जाए। उसके बाद जो था वो निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब का मजीद कहना था कि साबिक वज़ीर आज़म ने कारकुनों को उकसा कर हमले कराए। मेरा अनवारुल्लाह काकड़ साहब से सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा सवाल ये था कि आपने कैसे डिसाइड कर लिया कि इमरान खान ने कारकुनों को उकसा कर हमले कराए। देखा जाए तो इमरान खान साहब जो है अभी तक जेल में हैं, अभी तक केसेस का सामना कर रहे हैं, अभी तक किसी अदालत ने इमरान खान साहब को किसी भी केस में सज़ा नहीं सुनाई। तो आपने कैसे डिसाइड कर लिया कि इमरान खान ने कारकुनों को उकसा कर हमले कराए? तो अनवारुल्लाह काकड़ साहब को चाहिए कि आइन और कानून के मुताबिक जो जिम्मेदारियां आपको दी गई हैं सिर्फ और सिर्फ उन्हीं जिम्मेदारियों को जो है निभाया जाए और तनख्वाह से बढ़कर जो है काम ना किया जाए। क्योंकि सज़ा सुनाने के लिए अभी तक अदालतें मौजूद हैं, सज़ा सुना सकती हैं, अपना हुक्म जारी कर सकती हैं। उसके बाद अनवारुल्लाह काकड़ साहब का मजीद कहना था कि किसी बेगुनाह को पकड़कर जेल में नहीं डाला गया। मेरा अनवारुल्लाह काकड़ साहब से सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा सवाल और ये था कि शाह महमूद कुरैशी साहब को किस केस में गिरफ्तार किया गया, शेख रशीद साहब को किस केस में गिरफ्तार किया गया। अगर बात की जाती है शाह महमूद कुरैशी की, तो अगर आपको याद होगा कि अदालतों ने बार बार ये हुक्म जारी किया था कि अगर शाह महमूद कुरैशी साहब किसी और केस में मुलविस नहीं है या किसी और केस में मतलूब नहीं है तो उनको रिहा किया जाए। कैसे उन पर बड़ा मुकदमात बना दिए गए, कैसे उनको गिरफ्तार किया गया, कैसे उनके साथ बदसलूकी की गई, वो भी सबके सामने है। लेकिन उसके बावजूद अनवारुल्लाह काकड़ साहब कहते हैं कि किसी बेगुनाह को पकड़कर जेल में नहीं डाला गया। तो देखा जाए तो 9 मई वाकयात को भी गुजरे हुए एक ज़माना हो चुका है, लेकिन अभी तक जो है गिरफ्तारियां जारी हैं और कहा जा रहा है कि कुछ स्लॉट्स अभी तक खाली रखी गई हैं ताकि आने वाले वक्तों में इन स्लॉट्स को फुल किया जाए। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जैसे जैसे इलेक्शन नज़दीक आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर सख्तियां बढ़ाई जाएंगी, मुकदमात में तेज़ी लाई जाएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से दूर रखा जाएगा। उसके बाद जो था वो अनवारुल्लाह काकड़ साहब का मजीद कहना था कि वही लोग कैद हैं जो 9 मई के हमलों में मुलविस थे। अच्छा, मैंने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी एडवाइस ये करनी थी कि जैसे 3 MPO का कानून है वैसे ही एक 9 मई का कानून भी बनाया जाए। जैसे 3 MPO का कानून ज़ाती मकसद, ज़ाती मफाद, सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वैसे ही 9 मई का कानून भी ज़ाती मकसद, ज़ाती मफाद और सियासी इंतकाम के लिए जो है इस्तेमाल किया जाएगा। 3 MPO में तो ये है कि आप किसी भी रहनुमा को गिरफ्तार कर सकते हैं, किसी भी उम्मीदवार को गिरफ्तार कर सकते हैं, लेकिन 9 मई के कानून में आप सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं या उनके उम्मीदवारों को जो है गिरफ्तार कर सकते हैं। तो मैंने आपको कहा ना कि यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि 9 मई को गुजरे हुए ज़माना हो चुका है, लेकिन अभी तक जो है गिरफ्तारियाँ जारी हैं। और उसके बाद जो था वो बैरिस्टर गौहर अली खान साहब का कहना था कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड क्या मिलेगी, हमें तो दीवार में ही चुना दिया गया। और बैरिस्टर गौहर अली खान साहब को ये समझने की ज़रूरत है कि आप जिन इदारों से इंसाफ की उम्मीदें लगाए बैठे हैं यही इदारे नवाज शरीफ साहब को जो है इक़्तिदार में देखना चाहते हैं। तो कैसे आपके हक़ में फ़ैसला आएगा, कैसे आपको इंसाफ दे पाएंगे, ये भी समझने की ज़रूरत है। उसके बाद जो था वो बैरिस्टर गौहर अली खान साहब का ये कहना था कि हमसे बल्ला लेकर ज़्यादती की गई, आइन के ख़िलाफ़ वर्जी हुई। तो देखा जाए तो चीफ जस्टिस साहब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने वाकई में ज़्यादती की है। अगर वो चाहते तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को कोई एक ऐसा निशान अलॉट करते जिस पे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम उम्मीदवार जो है एक ही इंतखाबी निशान पे जो है इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं किया गया।
اور اگر چیف جسٹس صاحب چاہتے تو وہ پاکستان تحریک انصاف پر جرمانہ کرتے اور پاکستان تحریک انصاف کے تمام امیدوار جو ہے بلے کے نشان پہ جو ہے انتخابات میں حصہ لے سکتے ہیں. لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ شاید آئین اور قانون کے مطابق جو ہے چیف جسٹس صاحب کے بھی ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد جو تھا وہ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے پاس پلان سی موجود ہے، وقت آنے پر آگاہ کریں گے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی سے اتحاد کا فیصلہ بانی کی مشاورت سے ہوا تھا. اچھا دیکھا جائے تو اگر آپ کو یاد ہوگا کہ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ ہم دوبارہ سے جو ہے نظر ثانی کی درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ میں دائر کریں گے. لیکن مجھے پتہ ہے کہ میں نے اب کیا بولنا ہے اور میں اب سمجھدار ہو چکا ہوں. اب میں اپنا پلان جو ہے وہ جو ہے بتاؤں گا نہیں. لیکن اب دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف بالکل ٹھیک ڈائریکشن میں کام کر رہی ہے. اور جس طرح جو تھا پلان کے بارے میں بتایا جاتا تھا، جس طرح اس کے ایگزیکیوشن کے بارے میں بتایا جاتا تھا، تو پہلے سے لوگ جو تھے وہ محتاط ہو جاتے تھے. تو کیسے اس پلان کو خراب کیا جاتا تھا وہ بھی سب کے سامنے ہے. لیکن مجھے جو سب سے انٹرسٹنگ بات لگی وہ یہ لگی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی نظریاتی جو جماعت تھی اس کے جو تھے وہ چیئرمین کو کیسے اٹھایا گیا، کیسے تشدد کا نشانہ بنایا گیا، کیسے انہوں نے پریس کانفرنس کی، وہ بھی سب کے سامنے ہے. لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ پلان کے بارے میں آپ جب بتاتے رہے ہیں تب آپ کے مخالف جو ہے اس پلان سے آگاہ ہوتے رہے ہیں. تو اب دیکھا جائے تو بیرسٹر گوہر علی خان صاحب نے جو تھا وہ بالکل ہی ٹھیک فیصلہ کیا، اور ساتھ ساتھ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے بھی بالکل ٹھیک فیصلہ کیا ہے کہ ہم پلان کو جو ہے پلان سے تب آپ کو آگاہ کریں گے جب پلان کے ایگزیکیوشن کا ٹائم ہو جائے گا یا پلان کی طرف ہم بڑھ پڑیں گے. اور اس کے بعد جو تھا وہ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کا مزید کہنا تھا کہ عمران خان نے اندرونی اختلافات ختم کرنے کی ہدایت کر دی ہے. اور دیکھا جائے تو گزشتہ روز شیر افضل مروت صاحب کے بارے میں جو تھی بہت سی افواہیں جو تھی وہ پھیلائی جا رہی تھیں کہ شیر افضل مروت صاحب کی اور رؤوف صدیقی صاحب کے درمیان جو ہے کوئی لڑائی ہوئی ہے. لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم دیکھا جائے تو عمران خان صاحب خود جیل میں ہیں، خود تکلیفوں کا سامنا کر رہے ہیں، لیکن باہر کس طرح کے معاملات چل رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ وہ تمام کے تمام امیدوار جو ہیں ایک ہو کر پارٹی کے منشور کو آگے بڑھائیں. اور دیکھا جائے تو آلریڈی پاکستان تحریک انصاف جو ہے مصیبت کا شکار ہے، آلریڈی مصیبت سے گزر رہی ہے، تکلیف سے گزر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس طرح کے کام کیے جا رہے ہیں. پہلے ان چیز سے جو ہے احتیاط برتی جائے، کیونکہ آلریڈی جو ہے تمام ادارے جو ہے آپ کے خلاف ہیں. کس طرح جو ہے آپ کو جو ہے وہ آپ کے خلاف کام کیے جا رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. لیکن اس کے بعد جو تھا وہ کہا جا رہا ہے کہ شیر افضل مروت کو تمام سیاسی سرگرمیاں فوری معطل کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کی ہدایت پر شیر افضل مروت کو اسلام آباد طلب کر لیا گیا ہے. اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ کچھ رہنماؤں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس ٹائم پارٹی آلریڈی مشکلات کا شکار ہے، مزید مشکلات میں جو ہے نہ ڈالا جائے پارٹی کو. اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہاں پہ دیکھا جائے تو پارٹی کا ہر فرد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر بھی ہے، امیدوار بھی ہے، سپوک پرسن بھی ہے، اور پارٹی کو اسی طرح لے کر آگے جایا جائے جس طرح عمران خان صاحب لے کر گئے تھے. اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما شہباز شریف صاحب کے حوالے سے. شہباز شریف صاحب کا کہنا تھا کہ ہماری حکومت کا تختہ نہ الٹا جاتا تو ملک ترقی کر رہا ہوتا. اچھا یہاں پہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ 16 مہینے کی گورنمنٹ کی بات کیوں نہیں کرتے، اور جس طرح 16 مہینے کے کام ہوئے ہیں اس حوالے سے بھی جو ہے بات کی جائے، بتایا جائے کہ عوام کے بارے میں کیا کام کیے گئے، کس طرح کا قانون لایا گیا. تو یہاں پہ 16 مہینے صرف اور صرف وہ کام کیے گئے جو اپنے مفاد کے لیے تھے، جو اپنے مقصد کے لیے تھے، نہ کہ عوام کے مقصد کے لیے. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ شہباز شریف صاحب بار بار اس بات کا ذکر کیوں کر رہے ہیں کہ ہماری حکومت کا تختہ الٹا گیا. تو دیکھا جائے تو تختہ الٹا نہیں گیا کیا تھا، اور صرف ان چیزوں کو دیکھا جائے کہ نواز شریف صاحب کو جو تھا اقتدار سے ہٹایا گیا تھا اور اس کی جگہ شاہد خاقان عباسی صاحب کو لایا گیا تھا. تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون میں صرف اور صرف کیا نواز شریف صاحب ہی جو ہیں وہ عقل مند بیٹھے ہوئے ہیں، کیا باقی سارے ہی بیوقوف ہیں؟ تو میں نے آپ کو کہا نا کہ یہاں پہ دیکھا جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس یہ گدڑ سینگی ہے کہ عوام کو کیسے بیوقوف بنانا ہے. شہباز شریف صاحب کا مزید کہنا تھا کہ ہماری حکومت کے خلاف سازش ہوئی، ہر چیز تہ و بالا ہوگی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ IMF ڈیل توڑی گئی، سفارتی تعلقات خراب کیے گئے. اچھا یہاں پہ بات کی جا رہی ہے تحریک انصاف کی، یہاں پہ بات کی جا رہی ہے پیپل پارٹی کی، لیکن ابھی تک پاکستان مسلم لیگ نون یہ نہیں بتا پائی کہ ہم نے 16 مہینے کیے کیا ہے.
عوام کے لیے کیا کیا گیا ہے، عوام کے لیے کس قسم کا ریلیف دیا گیا ہے، عوام کے لیے کون سا قانون پاس کیا گیا ہے، لیکن ایسا کچھ ہوا ہی نہیں ہے تو جو بتایا جائے۔ تو اس لیے میں نے آپ کو کہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون وہ واحد جماعت ہے جو عوام کو بیوقوف بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ میری نیوز جو تھی آج تک یہیں تک تھی، آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔